السلام علیکم دوستو, ہمیں حیران کرنے کے لیے قدرت نے جا بجا عجیب و غریب نظارے بکھیرے ہوئے ہیں, اور اگر ان کی تفصیلی ویڈیوز بنائی جائیں تو ہمیں سینکڑوں ویڈیوز بھی ناکافی رہیں گی. پھر بھی ہم نے کچھ ایسے جانور تلاش کیے ہیں جنہیں دیکھ کر آپ حیرت سے دانتوں تلے انگلیاں دبانے پر مجبور ہو جائیں گے. چلتے ہیں اپنے پہلے جانور کی طرف. اس جانور کا نام ٹرینیئر ہے. بظاہر لمبی لمبی انگلیوں اور بڑی بڑی آنکھوں والا یہ جانور شاید دنیا کا سب سے چھوٹا بندر ہے جو جنوبی مشرقی ایشیا میں پایا جاتا ہے. اس کی جسامت صرف 3 سے 6 انچ ہوتی ہے, لیکن یہ صرف جنگلات ہی میں رہنے کا عادی ہے, یعنی اسے آپ گھر میں نہیں پال سکتے. اس کے بعد دوسرے نمبر پر آتا ہے پگمی مارموسیٹ. یہ بھی بندر ہی ہے, لیکن یہ جنوبی امریکہ میں پایا جاتا ہے. اس کی جسامت بھی 6 انچ سے زیادہ نہیں ہوتی, اور ٹرینیئر کی طرح یہ بھی جنگلوں میں درختوں پر رہنے کا عادی ہے. اس کے بعد تیسرے نمبر پر آتا ہے سفید شیر. تصویر میں نظر آنے والا شیر اگرچہ عجوبہ لگتا ہے, لیکن دراصل یہ ایسی بیماری کا شکار ہے جس کے نتیجے میں جسم پر کوئی رنگ نہیں رہتا اور وہ سفید دکھائی دیتا ہے. جنوبی افریقہ کے جنگلات میں پایا جانے والا یہ شیر اگرچہ دوسرے شیروں سے مختلف ہے, لیکن اسے بہت خوبصورت قرار دیا جاتا ہے. اس کے بعد نمبر آتا ہے سب سے رنگین کرے فش کا. ناظرین دھوکہ نہ کھائیے, کیونکہ یہ نہ تو کیڑا ہے اور نہ ہی جھینگا, بلکہ یہ ایک قسم کی کرے فش ہے جسے شیراکس پلچر کہا جاتا ہے. اس کا رنگ برنگا خول اسے دیگر سمندری جانوروں کے مقابلے میں منفرد, پرکشش اور خوبصورت بناتا ہے, لیکن افسوس کی بات ہے کہ اب اس مچھلی کی تعداد بہت کم رہ گئی ہے. اس کے بعد نمبر آتا ہے مکڑی نما کیڑے کا. اس کی لمبی لمبی ٹانگیں دیکھ کر خوف زدہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ مکڑی کی طرح دکھائی دینے والا یہ کیڑا حقیقت میں بہت ہی بے ضرر ہے. البتہ اس کی جسامت بہت بڑی ہوتی ہے اور وزن بھی 40 پاؤنڈ تک ہو سکتا ہے. اس مکڑی نما کیڑے کی اگلی ٹانگ 10 فٹ تک لمبی ہوتی ہے, اور یہ 100 سال تک زندہ رہ سکتا ہے. کھانے میں اسے نرم جسم والے سمندری جانور بہت پسند ہیں, جبکہ یہ جاپانی سمندروں میں پایا جاتا ہے. اے چینل کو سبسکرائب کر دے. ناظرین ہم کسی سے مخاطب نہیں ہیں, لیکن لیمر کی نسل سے تعلق رکھنے والے اس جانور کا نام ہی اے ہے جو میڈغاسکر میں پایا جاتا ہے. اگر آپ کو کارٹون فلم میڈغاسکر یاد ہو تو اس میں جولین نامی ایک مسخرہ نما جانور بھی دراصل ایک اے ہی ہے. اس کی دم کی لمبائی 2 فٹ سے کچھ تھوڑی ہی لمبی ہوتی ہے, جبکہ اس کا اپنا قد تقریباً 3.5 فٹ تک ہو سکتا ہے. ناظرین اگر آپ کو یہ انٹرسٹنگ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں. شکریہ.